अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं 20 स्टार न्यूज और मैं हूं ज़ीशान अकबर। आज के इस प्रोग्राम में हम एक ऐसी मुअशरती बीमारी को और एक ऐसे गुनाह को डिस्कस करने जा रहे हैं जो कि हमारा मौजूद बहस है, जिसकी वजह से लाखों बच्चियों की जिंदगी ईंधन बन जाती है, और वो है जहेज। जहेज की जो रस्म है ये हमारे पाक व हिंद में पाई जाती है और पूरी दुनिया में, हमारे भारत में, हमारे पाकिस्तान में और ये बांग्लादेश के अलावा बहुत ही कम जगहों पर यह बीमारी है। लेकिन चूंकि जब पार्टीशन का टाइम था, जब पाकिस्तान भारत से अलग हुआ, तो कुछ हम मुसलमान को हिंदुओं से हिंदुआना रस्में बतौर जहेज लेकर आए। तो जहेज भी गोया कि यूं समझा जाए कि हमें जहेज नहीं मिला है, क्योंकि हमारे दीन में इसकी कोई वक़्त नहीं है और ना ही इसकी कोई जगह है। तो ये एक ऐसा नासूर है जिनकी वजह से जो बेटियां हैं, जो बच्चियां हैं वालदैन की, वो बूढ़ी होकर घर में बैठी रह जाती हैं, या जिनकी शादियां होती हैं लेकिन उनके जो नसीब हैं वो वैसे ही मांद पड़ जाते हैं जहेज के ना होने की वजह से। एक तरफ तो बच्चियों की परवरिश का मामला है, एक तरफ उनकी तालीम और तरबियत का मामला है, एक तरफ उनके बाअदब, बाइखलाक और बाहया बनाने का मामला है, और दूसरी तरफ जब उनकी शादियों का वक्त आता है तो जहेज की वजह से उन वालदैन की हुई तमाम मेहनत और बच्चियों का सारे ख्वाब चूर चूर हो जाते हैं। तो इसकी वजह से लाखों बच्चियों की जिंदगियां जो है वो जहन्नुम बन जाती हैं। तो वालदैन पर पहले तो बेटी जब पैदा होती है तो हमारे मुआशरे का सबसे बुरा रवैया ये है कि बच्चा पैदा हो तो हम खुश होते हैं, बच्ची पैदा हो, हालांकि बच्ची रहमत है, लेकिन जब बच्ची पैदा होती है तो हम उन मामलात पर थोड़े गमज़दा हो जाते हैं। और जिन वालदैन के यहाँ 2 से 3 बच्चियां हों तो उन पर मुआशरे का एक प्रेशर बढ़ जाता है कि आपके यहाँ तो होती बच्चियां हैं। तो जब वालदैन के यहाँ बच्चियां होती हैं तो उनकी परवरिश करनी पड़ती है। उनके बाद जब उनकी शादियों का वक्त आता है तो जहेज एक ऐसी चीज है जो उनके और उनकी बच्चियों के ख्वाब को मान कर देती है। जहेज की परेशानी तो अपनी जगह है, लेकिन उसके मामले में ये चीज अब एक लालच और एक हवस बन चुकी है। शुरू में ये कहा जाता था कि जो वालदैन है वो तोहफे तहाइफ के तौर पर अपनी बेटी को कुछ सामान दे, लेकिन जहेज अब चूंकि आप लुगत में भी चेक करें तो उस सामान को ही कहा जाता है जिसमें घर की तमाम अशिया, चूल्हे की तमाम अशिया, किचन की तमाम अशिया, पूरे घर के जनाब आप समझ लें कि गोया के इलेक्ट्रॉनिक्स का सामान, इसके अलावा आपके किचन का सामान, तो ये जहेज में शामिल होता है। गोया कि आप लड़की की शादी नहीं कर रहे, आप लड़की को यूं समझ लें कि आप लड़की का सौदा कर रहे हैं, कि एक तो आप शादी भी कर रहे हैं और दूसरी तरफ उसको सामान देकर भी जो है वो विदा कर रहे हैं। तो जहेज की परेशानी तो है, लेकिन लालच और हिर्स ने इस चीज को बहुत ज्यादा पशेमान कर दिया है। देखा जाए तो आजकल का जिस तरह हमारा मुआशरा है, जिस तरह हमारे जो ड्रामे हैं, कहा जाता था कि मुआशरे में जो कुछ होता है वो ड्रामे उनकी अक्कासी करते हैं लोग, लेकिन आजकल के जो हमारे ड्रामे हैं उनमें जो कुछ हो रहा है मुआशरा उनकी अक्कासी करता है। तो ड्रामे की देखा देखी और कुछ हमारे जो है वो कॉन्फिडेंशियल की वजह से, कॉन्फिडेंशियल राइट्स की वजह से जो है वो मांगने मंगाने वाला सिस्टम भी जो है वो शुरू हुआ है। ये खसूसी तौर पर बड़े शहरों में है कि अगर आप जहेज नहीं देना चाहते तो आप इतनी रकम जो है वो लड़के वालों को अदा कर दीजिए कि वो अपनी शादी जो है वो कर सके। तो इस्लाम में तो शादी जो है वो एक ऐसा बंधन है, एक ऐसा बोझ है, जब लड़का जिम्मेदारी उठाने के काबिल हो जाए तो उसकी शादी की जानी चाहिए। इस्लाम में तो इसको कतई जगह नहीं है, लेकिन हमारे यहाँ इसको एक बहुत बड़ा एक जो समझ लीजिए कि हमारे मुआशरे में लड़की वाले भी जहेज के खिलाफ बोल रहे हैं, लड़के वाले भी बोल रहे हैं, लेकिन जब शादी होती है तो जनाब ट्रकों के ट्रक सामान जो है वो भेज दिया जाता है। तो इसके खिलाफ असेंबलियों में भी कानून बनाए गए हैं। तो जहेज की जो है इस पर आवाज तो उठाई जाती है, हमारे कानून में, असेंबलियों में बिल भी बनाए जाते हैं, लेकिन हमारे मुल्क की बदकिस्मती ये है कि किसी भी आइन की, किसी भी लॉ रेगुलेटरी अथॉरिटी की कंप्लायंस नहीं की जाती। तो अगर समझा ये जाए कि लड़के वाले, अक्सर हमारे यहाँ ये देखा जाता है कि लड़के वाले कतअन जहेज लेना नहीं चाहते, और वो लड़की वालों को पहले आगाह कर दिया जाता है कि हम जहेज के हामी नहीं हैं, हमारे घरों में हमें ट्रक नहीं चाहिए, हमें आपकी बच्ची चाहिए, क्योंकि कुछ दीनी घराने ऐसे हैं। लेकिन यहां पर माशरे का जो एक प्रेशर है वो बर्दाश्त करना पड़ता है उनको, क्योंकि अगर वो नहीं लेंगे तो मजबूरी है लड़के वालों के लिए भी और लड़की वालों के देने के लिए भी। और इसी माशरे की परेशानियों से बचते हुए लड़की वाले कहते हैं कि हमने अपनी बेटी को देना है, आपको हम नहीं दे रहे। तो गोया ये मुआशरे की परेशानी है, इसमें लड़के वालों को समझाना और लड़की वालों को समझना और खुसूसन पूरे मुआशरे का समझना बहुत जरूरी है। लड़की वालों को समझाया जाए तो लड़के वालों की मजबूरी आ जाती है, तो लड़के वालों को समझाया जाए तो लड़की वालों की मजबूरी आ जाती है। होना तो ये चाहिए कि जो बेटी की परवरिश है उसको आप इस्लामी शरीयत के मुताबिक जो है उसको ढालें, उसको उसकी अच्छे इखलाक दे के जो है वो उसको अलविदा करें,
کیونکہ جو لڑکی ہوتی ہے، جو ایک عورت ہوتی ہے، اس سے ایک پورا معاشرہ جنم لیتا ہے۔ آپ گویا کہ یوں سمجھ لیجئے کہ اگر ہم عورت کی پرورش ہی پیسے اور روپے لالچ میں کر رہے ہیں اور ہم ادھر سے اس کی شادی کی جو ہے وہ ہم ان کے حسین خواب دیکھ رہے ہیں کہ ہم بنگلہ دیکھ رہے ہیں، کوٹیاں دیکھ رہے ہیں، بڑی بڑی گاڑیاں دیکھ رہے ہیں، تو وہاں سے اچھی اخلاق کی جو اولاد ہے جنم نہیں لیتے۔ تو قیمتی اشیاء سے تو بچنا چاہیے، اس کے ساتھ لڑکی کی تعلیم و تربیت پر غور دینا چاہیے۔ اب یہ رحمت تو ہوتی ہیں بیٹیاں، اب جب بیٹی پیدا ہوتی ہے تو رحمت سے زیادہ والدین پر زحمت بن جاتی ہے۔ فرام دا فرسٹ ڈے ان پر یہ پریشانی آتی ہے کہ ایک دن آئے گا ہم نے ان کی شادیاں کرنی ہیں تو ساتھ ہمیں ان کو جو ہے وہ ٹرک بھر کے سامان بھی دینے پڑیں گے۔ لیکن ہمارے ہاں ایک اور رویہ بھی پایا جاتا ہے، اور وہ رویہ اس سے بھی سنگین ہے، اور وہ اس رویہ یہ ہے کہ ہمارے بہت سے گھرانے ایسے ہیں کہ جو لڑکیوں کی شادیاں ان گھرانوں میں کرنا چاہتے ہیں کہ جو فیسلٹیز، جو سہولیات ایک باپ 50 سال لگا کر اپنی بیٹی کو دیتا ہے، تو وہ یہ چاہتا ہے کہ میں اپنی بیٹی کا ہاتھ جس مرد کے ہاتھ میں پکڑاؤں وہ فیسلٹیز بھی وہ دے، گویا کہ وہ 50 سال محنت کرے گا تو تب اس مقام پر پہنچے گا۔ تو ہمارے ہاں یہ رویہ پایا جاتا ہے کہ ہم نے شادیاں بھی امیر گھرانوں میں کرنی ہیں۔ اور اکثر دیکھا جائے تو لڑکیوں کی پڑھائیاں آپ یہ دیکھ لیں، یونیورسٹیز میں ایڈمیشنز ہوتے ہیں، اب تو یہ کہا جاتا ہے کہ آپ اچھی جگہ پر گھر لے لیں تو آپ کا رشتہ بہت اچھی جگہ پر ہو جائے گا۔ تو یہ گویا سمجھ لیں کہ دولت کے سودے ہو رہے ہیں، یہ کوئی ازدواجی زندگیاں سنواری نہیں جا رہی، نہ ازدواجی زندگیاں بنائی جا رہی ہیں۔ تو گویا معاملہ یہ ہوا کہ جو لوگ اپنی بیٹیوں کو جہیز دیتے ہیں تو تحفے کے طور پر دیتے ہیں، آپ ان سے پوچھ لیں وہ کہیں گے تحفہ ہے ہماری بیٹی ہم اپنی دیں۔ تو جہیز سے، اشیاء سے آپ اپنی بیٹی کی جو قسمت ہے اس کو مول نہیں لے سکتے۔ تو یہ ہمارے یہاں کچھ فرمائشی پروگرام بھی چل پڑے ہیں، یہ ہمیں کار چاہیے، ہمیں فلانی چیز چاہیے، ہمیں یہ چاہیے، ہمیں وہ چاہیے۔ ایک تو آپ یوں سمجھ لیں کہ اسلام میں تو اس چیز کی بھی گنجائش نہیں ہے کہ آپ بارات لے کر جاتے ہیں تو ایک تو وہ بیچارہ بوڑھا باپ جس نے بیٹی کی تربیت کی ہے، تعلیم پر زور لگایا ہے، پیسہ خرچ کیا، وہ ایک پلی پلائی بیٹی آپ کو دے رہا ہے، آپ وہاں سے متنجنے بھی کھا رہے ہیں، وہاں سے ہم جو ہے تواضع بھی کر رہے ہیں۔ تو اس کی وجہ سے ایک فرمائشی پروگرام جو ہے یہ بھی بہت غلط عنصر ہے ہمارے معاملے کا۔ اور آپ یوں سمجھ لیں کہ جہیز کی وجہ سے جو ظلم و ستم کی شرح ہے وہ اپنے ہاں ہی ایک بڑا مقام رکھتی ہے۔ تو بہت ساری ایک ایلیٹ کلاس فیملیز اور اپر مڈل کلاس فیملیز میں یہ ہوتا ہے کہ جہیز جو ہے وہ اگر کم دیا جائے یا نہ دیا جائے تو شروع میں تو مسائل حل ہو جاتے ہیں، لیکن وقتاً فوقتاً چونکہ جہیز کو آپ یوں سمجھ لیں کہ لڑکی والے یا لڑکے والے ہمارا پورا معاشرہ ہی اس کی ورتھ سمجھتا ہے کہ جتنا جہیز لڑکی اچھا لے کر آئے گی اتنی ہی لڑکی کی ورتھ اچھی ہوگی۔ تو جہیز کی وجہ سے شروع سے مطلب مسائل نہیں ہوتے، لیکن وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ مسائل شروع ہو جاتے ہیں، اور وہ مسائل جو ہے وہ شادی کے نہ بسنے اور گھروں کی تباہی کا جو خاندان جو ہے وہ ٹوٹنے کا سبب بن جاتے ہیں۔ تو یہاں پر ایک طرف تو معاملہ جہیز کا، دوسری طرف ہمارا المیہ یہ ہے کہ ہم لڑکے کی تنخواہ پر غور کر رہے ہوتے ہیں، ہم بینک بیلنس دیکھتے ہیں، ہم اور لڑکی کی پوزیشن دیکھتے ہیں، ہم جائیداد دیکھتے ہیں، ہم اس کا شیئرز دیکھتے ہیں۔ تو جو ہمارا اسلامی رویہ ہے، اگر ہم جہیز کو ڈسکس کرتے ہیں صرف اسلامی رویے میں رکھ کر، تو ہمیں دوسری چیز موسٹ اس پر بھی ڈسکس کرنی پڑ جاتی ہے، کیونکہ ہمارا معاشرہ لڑکی والے ہوں یا لڑکے والوں کی طرف سے ہوں، ہیں دونوں ہی اسلام سے دور۔ کیونکہ اگر آپ کو 2 وقت کی روٹی نصیب ہو رہی ہے آپ کی بیٹی کو، آپ کو اس کی ضروری اشیاء جو ہے وہ جن کو ہم بیسک نیسیسٹیز کہتے ہیں، اگر آپ کی بیٹی کو مل رہی ہے تو آپ کی بیٹی کا اپنے شوہر سے حد سے زیادہ ڈیمانڈ کرنا بھی غیر شرعی ہے۔ لیکن ہم لڑکے کی مالی مدد کر سکتے ہیں۔ اگر دیکھا جائے کہ لڑکا جو ہے آپ نے شادی بھی لڑکی کرنی ہے اور آپ جو ہے جہیز بھی جو ہے وہ نہیں دینا چاہتے، اگر آپ میں اتنی پاور ہے کہ جہیز دے سکتے ہیں تو کم از کم آپ کے لڑکا جو ہے، آپ کا جو لڑکا ہے، آپ جس کو اپنی بچی دے رہے ہیں اس کی آپ مالی مدد کر سکتے ہیں، اس کے کسی کاروبار میں اس کا یہ پیسہ لگا سکتے ہیں، آپ اس کو کاروبار کروا کے دے سکتے ہیں۔ تو یہ گویا کہ دونوں اطراف کا سمجھنا بہت ضروری ہے، اور پورے معاشرے میں یہ چیز جو ہے وہ سمجھائی جانی چاہیے۔ ہمارے اساتذہ کرام کو، ہماری سوسائٹیز کو، ہماری این جی اوز کو، ہمارے جتنے بھی ہمارے حکومتی عہدیداران ہیں ان کو یہ چیز سمجھائی جانی چاہیے، خصوصاً ہمارے جو علماء کرام ہیں، علماء دین ہیں، ان کو فرقہ واری سے ہٹ کر ان مسائل پر، جن مسائل پر ایک باپ کی پوری جمع پونجی لگ جاتی ہے، اور یہاں پر تو ایسے خاندان بھی دیکھے گئے ہیں کہ بچوں کا حق جو ہے وہ بیٹی پر لگا دیا جاتا ہے کہ اس وجہ سے کہ آپ کی بہن کے نصیب اچھے رہیں گے۔ تو یہ سودا بازی ہے، تو اس کو ختم کر دینا چاہیے۔ لیکن جو ہے کہ معاشرہ تو پڑھا لکھا ہوگا، لٹریسی ریٹ تو آلموسٹ ہمارے وہاں 200% ہے، لیکن سمجھنے کا ریٹ دینی بنیاد پر ہماری جو ہے وہ اخلاقیات کا، ہماری جو ہے وہ گھر گرہستی کا ہمارا جو معاملہ ہے وہ ہمارا کو 5-6% سے اوپر نہیں ہے۔ تو معاشرے کا رویہ جو ہے وہ بدلنا چاہیے۔ تو اگلے ہی کسی نشست میں کسی موضوع کے ساتھ دوبارہ آپ سے ملیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔